उम्मत के रहनुमाएं खुल कर जिहाद का फतवा भी नहीं दे सके। बस दबे लफ्जों में हुक्मरानों पे जिहाद फर्ज हो जाता है, फलां पे फर्ज हो जाता है। ये भी तकरीबन 18 महीने गुजरने के बाद शुयूखुल इस्लाम को फतवा याद आ गया, भाई जिहाद क्या हो गया, फर्ज हो गया। और तकरीरी मुकाबला करके बड़ी वार्निंग क्या दी कि आइंदा इंशाअल्लाह हम रैली के लिए तुम्हें बुलाएंगे, आ जाना। आगे अवाम कहती है बिल इत्तेफाक हुकूमत को वार्निंग दो कि ये जो फौजें रखी है ये अपनों को मारने के लिए है, या यहूदियत के मुकाबले में भी ये काम दे सकती है, अमेरिका के मुकाबले में भी दे सकती है। एक ही तहरीक ये मुल्ला को चलानी चाहिए और पूरा मुल्क बंद कर देना चाहिए। जब तक हमारी फौज इसराइल के मुकाबला में गजा के मजलूम मुसलमानों की हिमायत में जाएगी नहीं, उस वक्त तक पूरा मुल्क जाम कर दो। और ये शहबाज शरीफ जैसे शतूंगड़े को, इसको भी पकड़ लो। कुछ मौलवी इकट्ठे हुए, तकरीरी मुकाबला हुआ इस्लामाबाद, जमहूरिये इकट्ठे हुए, बुजुर्गों का तकरीरी मुकाबला था। चुन चुन कर जुमले और दर्द, मसनूई आंसू, एक एक देखो, ये सारे नहीं हुक्मरानों के टाउटे। और साल के बाद, साल से ज्यादा अरसा गुजर गया, ये पहले भी जमा हुए थे, ये उम्मत के रहनुमाएं खुलकर जिहाद का फतवा भी नहीं दे सके। बस दबे लफ्जों में हुक्मरानों पे जिहाद फर्ज हो जाता है, फलां पे फर्ज हो जाता है। ये भी तकरीबन 18 महीने गुजरने के बाद शुयूखुल इस्लाम को फतवा याद आ गया, भाई जिहाद क्या हो गया, फर्ज हो गया। और तकरीरी मुकाबला करके बड़ी वार्निंग क्या दी कि आइंदा इंशाअल्लाह हम रैली के लिए तुम्हें बुलाएंगे, आ जाना। आगे अवाम कहती है नारे तकबीर, नारे तकबीर। और बुजुर्गों, जहां नारा लगाने की क्या जरूरत है, अगर तुम मुखलिस होते खुदा की कसम, एक तरफ तो दावे 25 लाख उलमा का रहबर रहनुमा, या 50 लाख, तो मैं तमाम उलमा को किसी फिरके की बात नहीं कर रहा, सारे उलमा अपनों को भी और दूसरों को भी कहता हूं, खुदा की कसम, अगर तुम मौलवी हलाल खाना शुरू कर दो और कल से तुम इकट्ठे होकर एक मसले पर बिल इत्तेफाक हुकूमत को वार्निंग दो कि ये जो फौजें रखी है ये अपनों को मारने के लिए है, या यहूदियत के मुकाबले में भी ये काम दे सकती है, अमेरिका के मुकाबले में भी दे सकती है। एक ही तहरीक ये मुल्ला को चलानी चाहिए और पूरा मुल्क बंद कर देना चाहिए। जब तक हमारी फौज इसराइल के मुकाबला में गजा के मजलूम मुसलमानों की हिमायत में जाएगी नहीं, उस वक्त तक पूरा मुल्क जाम कर दो। और ये शहबाज शरीफ जैसे शतूंगड़े को, इसको भी पकड़ लो, तो फिर कोई बात बनती है। कहते हम वहां जा नहीं सकते, तुम जहां तो मौजूद हो, कम से कम अपने हुक्मरानों को तो तैयार करो। ये हुक्मरान जलसों से तैयार होंगे, मुजम्मती बयानों से, ये नेतन्याहू से भी ज्यादा बेईमान है। इतना वो बदमाश नहीं जितना ये है। उसका एक ही हल था, मैं खुश था कि यहां सारे उलमा इकट्ठे हो रहे हैं, साल पहले भी हुए थे, तो अब कोई ऐलान जारी करेंगे, हुकूमत को इंतबाह अल्टीमेटम देंगे कि इतने दिनों तक फौज वहां गजा में पहुंचनी चाहिए, वरना ईंट से ईंट तुम्हारी बजा देंगे, मुल्क की नहीं। इन मुल्क पे काबिज शैतानी टोले की, इसकी ईंट से ईंट बजा देंगे। तुम्हें इस बात पे तो शर्म नहीं आती? तुमने फौज को अपने अवाम के कत्ले आम पे लगाया हुआ है, और जहां उम्मत का पूरा हिस्सा कट रहा है, तुम्हारे एटम बम किस लिए हैं, तुम्हारे मिसाइल किस लिए हैं, तुम्हारा ये 10 लाख की फौज किस लिए है? अगर ये गजा के मजलूम मुसलमानों का दिफा नहीं कर सकती, तो फिर इस फौज को रखा सिर्फ मुल्क लूटने के लिए। उस फौज का क्या फायदा, उन जर्नैलों का क्या फायदा? तो इसलिए बस यही है, फौजी सीमर ते फौजी बर्गर। इसीलिए तो इसलिए फौज ये पाकिस्तान है,
پاکستان اسلام کے نام پہ وجود آنے والی ریاست ہے، اور یہ وہ ریاست ہے جو اسلام کے نام پہ بارد وجود میں آئی، اور یہ وہ اسلامی ریاست تھی جس کے لیے لاکھوں لوگوں نے قربانیاں دی، اور یہ وہ ریاست ہے جو لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ حاصل کی گئی، اور 200 سال تک اہل اسلام اور مجاہدین کی قربانیوں سے قربانیوں کی داستان کا یہ نتیجہ ہے۔ اس لیے آج کا یہ قابض طبقہ یہود و نصارہ کی ایجنٹی کرنے والا، تو علماء حضرات سے میری گزارش یہ ہے سب کے سب جمع ہو، اور تم وہاں نہیں پہنچ سکتے، پاکستان میں موجود ہو، ایک ہی مطالبہ ہونا چاہیے کہ پورا ملک جام کر دیں گے، بند کریں گے، جب تک فوج غزہ میں نہیں جائے گی تو ملک کو ہم نہیں کھولیں گے۔ لیکن جہاں بولنا بھی مشکل ہے، تو ریلیوں شیلیوں کے دھوکے نہ دو۔ وہ ایک طبقہ ہے کہتے ہیں ہمارے استنجے سے اسرائیل ہل جاتا ہے، ہمارے استنجے سے امریکہ ہل جاتا ہے، اور وہی اسی کا دوسرا نتیجہ ہے کہ ہمارے احتجاج کرنے سے اور ہماری ریلی نکالنے سے نیتنیاہو ڈر جائے گا، ٹرمپ جیسا خنزیر ڈر جائے گا۔ اور میرا بھائی پہلے کم از کم 57 اسلامی ملکوں میں کوئی ایک بھی مسلمان ہوتا، کاش ایک بھی کوئی غیرت والا حکمران ہوتا۔ خدا کی قسم اسرائیل چیز کیا ہے؟ اتنا سا ٹکڑا ہے، اتنا سا ٹکڑا، 80 لاکھ مسلمانوں کی فوج ہے، 80 لاکھ۔ تو دعا کرو اللہ ان کو بھی ایمان نصیب کرے، اصل دعا یہی ہے، ان کو بھی اللہ، اور اللہ امریکی یہودی غلاموں سے ہماری جان چھڑائے۔ اللہ ملک پاکستان کے لیے کوئی صحیح مباحث اور صحیح اللہ والا ہمیں وزیر اعظم بھی دے اور صدر بھی دے جو صحیح اللہ والے ہوں، جو طاغوتی نظام کو جڑ سے کھولے۔ اور جی فلانی بوتل نہیں پینی، بالکل نہیں پینی، ٹھیک ہے، اور فلاں نہیں کرنا، لیکن میں نے سوال یہ کیا کہ اسرائیلی برآمدات وغیرہ پہ تو پابندی ہے، اور جو ساری برائیوں کی جڑ جمہوری نظام ہے، طاغوتی یہود کا دیا ہوا نظام ہے، اور یہود و نصارہ کا دیا ہوا قانون ہے، اس سے بائیکاٹ کب کرو گے؟ جب تک اس سے بائیکاٹ نہیں ہوگا پھر تمہاری منافقت ہے، اور تمہاری صرف ووٹ حاصل کرنا، فلسطین کے نام پہ اپنا بونٹ وہ بنانا اور بینک بنانا، یہی تمہارا کھاتا ہے اور کچھ ہو نہیں سکتا۔ یہ یاد رکھو کہ پیغمبر کریم کی پوری زندگی جہاد کرتے گزری ہے۔ آپ دنیا سے چلے، ملا سے پوچھ لو، 11 تلواریں آپ کے کمرہ سے برآمد ہوئی، اور 11 تلواریں ان پہ سونا چڑھا، ان پہ چاندی چڑھا ہوا تھا، ان پہ چاندی چڑھا ہوا تھا، اور آپ نے صحیح سنبھال کے رکھی ہوئی تھی۔ حجرے کی دیوار پہ تو آپ نے کپڑا بھی نہیں ڈالنے دیا، لیکن وہ جو تلواریں تھی اس پہ کیا چڑھا ہوا تھا؟ معلوم ہوتا ہے صحیح آپ کو سب سے محبت ہی تلوار سے تھی، جہاد سے تھی۔ آج آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، اور 18 مہینے گزر گئے، غزہ پہ آج تک بمباری جاری ہے، اور اسرائیل یہودی شیطانی نسل اب تک اپنی اسی بدماشی پہ قائم ہے۔ میثاق بھی توڑ دیے، عہد بھی توڑ دیے، اور یہ وہ یہودی ہیں کہ پیغمبر کریم سے بھی کئی کیے ہوئے عہد توڑے، میثاق توڑے، آج بھی عہد و میثاق توڑ چکے ہیں، اور اندھا دھند بمباری، اندھا دھند، یعنی دنیا میں اس کی کوئی مثال نہیں، لیکن 57 اسلامی ملک ہے۔ یہ مذمت بھی پوری نہیں کر سکتے، کیونکہ سارے امریکہ کے غلام ہیں۔
اب آپ کا کیا خیال ہے کہ محترم جناب امیر المومنین شہباز شریف اور امیر المومنین مریم امیرت المومنین یہ جہاد کریں گے؟ یہ کیوں آج کہا جا رہا ہے اسرائیل کی مصنوعات سے بائیکاٹ کرو، فلاں سے بائیکاٹ کرو؟ او بھائی یہ بھی کرو، لیکن یہودیوں کی جمہوریت سے بائیکاٹ کب کرو گے؟ یہ جو پورا نظام تم پہ مسلط ہے جمہوریت کے نام پہ، اور اسی نظام کی وجہ سے آج کا حکمران بے غیرت بن چکا ہے، اسی نظام کی وجہ سے شہباز شریف جیسا وزیر اعظم بن چکا ہے، مریم نواز جیسی بدنام زمانہ وہ تمہاری وزیر اعلیٰ بن چکی ہے، کوئی کرکٹر اٹھ کر وہ تمہارا امیر المومنین بن جاتا ہے، دنیا کے سارے چور چپکے یہ سارے چور اور ڈاکو یہ تم پہ حکمران جب بن جاتے ہیں تو پھر یہ امریکہ کے غلام بن سکتے ہیں، اسرائیل کے نوکر بن سکتے ہیں، یہ محمد الرسول اللہ کی امتی نہیں ہوتے۔ رسول اللہ کی امت کے ایک حصے پہ اتنا ظلم ہو اور ان بے غیرتوں کو آرام سے شرابوں کبابوں اور بستروں پہ نیند آئے تو تم بھی اتنے سادے لوگ ہو، پھر سمجھ نہیں سکتے کہ یہ اندر یہ بھی یہودی ہے اور اندر کے یہ بھی بدماش، ان میں بھی رتی جتنا ایمان بھی نہیں۔